from New York, Late Night Show with Faiq Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, इमरान खान साहब के इस बयान पर बहुत लिदे हो रही है, जिस पे उन्होंने कहा कि जरदारी और शहबाज अपनी पसंद का आर्मी चीफ लाना चाहते हैं ताकि करप्शन के केसेस से वो बच सकें। अगर कोई मुहिब्बे वतन जनरल आ गया तो उनके लिए मुश्किलात होंगी। अच्छा, अब ये हमारा आज मौजू है, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है कि देखिए, सच का जानना ही जरूरी नहीं है, सच को जान के आगे बढ़ाना भी आज के दौर में बहुत जरूरी है। अगर आप मेरी राय से इत्तफाक करें तो इसको पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और हमारा चैनल फाइक सिद्दीकी शो यूट्यूब पे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत शुक्रिया। अच्छा, अब आइए इस मौजू की तरफ। देखिए, हमारी एज के लोग, हम तो आज तक पाकिस्तान के लिए मरसिया ही पढ़ते रहे, कोई अमलन तो कोई बड़ा काम किया नहीं, लेकिन आज पाकिस्तान की जो यूथ है वो अमली तौर पे चेंज करना चाहती है और बिल्कुल तैयार है, फसल पक चुकी है। अब हमें चाहिए कि हम उन्हें सच्चाई से, दयानतदारी से जो सही राह है हम वो दिखा दें, हम रोशनी बने, जज न बने, और उनको बता दें कि भाई ये हुआ है आज तक तारीख में और ये हो सकता है। अच्छा, देखिए, जो बात इमरान खान ने कही उसमें गलती क्या है, उसमें वो गलत कहाँ है? देखिए, ईमानदारी से और लॉजिक को पेशे नज़र रखते हुए चंद अहम पॉइंट अपने पेशे नज़र रखिए, बल्कि मैं कहूँगा अपने मैग्नीफाइंग ग्लासेस ले आइए और उनको इन पर रख के गौर से देखिए कि अंदर हकीकत क्या है। 4 बुनियादी पॉइंट्स मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ ताकि पेशे नज़र रहें, ताकि बात बहुत आसान हो जाएगी समझना। पॉइंट नंबर 1, इंसान अपनी जैसी सोच रखने वाले लोगों को पसंद करता है। ये एक ह्यूमन नेचर है सारी दुनिया में। अच्छा, पॉइंट नंबर 2, करप्ट दिमाग दे ऑलवेज थिंक अलाइक। करप्ट दिमाग एक ही तरह सोचते हैं। पॉइंट नंबर 3, जब करप्ट दिमाग आपस में मिल जाएं तो बहुत बड़ी फोर्स पैदा होती है और वो बहुत तेजी से आगे बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर 4 बहुत अहम है, इसको जहन में रखिए। जर्नैलों को पाकिस्तान में वजीर आजम की और वजीर आजम को हमेशा जर्नैल की हिमायत दरकार होती है। उसमें बड़े बड़े गलत कामों के लिए भी है, वो एक तारीख है, अभी इस वक्त वो हमारा मौजू नहीं है। देखिए, क्योंकि उसकी वजह यह है कि जमहूरियत तो वहाँ है नहीं, इंसाफ वहाँ है नहीं। मैं उसको कहता हूँ घोटाला सिस्टम चलता है पाकिस्तान में, ये भी है वो भी है, लेकिन सब घोटाला सिस्टम चल रहा है। अब इसमें रहते हुए हमें आगे बढ़ना है, ये है शर्त। अच्छा, देखिए, पूरी दुनिया ये बात जानती है, आप भी जानते हैं कि जरदारी, नवाज, शहबाज ये मनी सेंटर्ड लोग हैं, ये करप्ट लोग हैं, और ये ऐसा आर्मी चीफ लाएंगे जो इनके जहन से मिलता हो। और सबूत आपके सामने है कि देखिए, पाकिस्तान की बदनसीबी देखिए, 2 बड़ी सियासी जमातें। भाई, जब सियासी जमात होगी तो उसको सियासी लोगों को चलाना चाहिए, वो सियासी मैदान में उनका बर्थ होना चाहिए। पीपल्स पार्टी भी जर्नैल के तवस्सुस से आगे आई, और ये नून लीग भी जर्नैल के तावन से, जिलानी से पैदा हुए, वो अयूब खान से पैदा हुए। अच्छा, ये भी एक अलग टॉपिक है, इसमें मेरे ख्याल में शायद बात कर भी चुके हैं। अच्छा, एक और हकीकत अपने पेशे नज़र रखिए, वो ये है कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ की अफवाज जो हैं उसमें बड़ी ताकतों का बड़ा असर रसूख होता है। पाकिस्तान में भी पहले भी था, ये आज भी है, और आने वाले वक्त का अल्लाह बेहतर जानता है कि क्या होगा। अच्छा, होता यह है कि हमारी फौज जो है, वो फौज नहीं कहना चाहिए, हमारे जनरल जो हैं वो बहुत ये बात कहते हैं, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, हम कुछ नहीं कर रहे। नहीं, आप गलत कहते हैं, आपका सियासत से बहुत गहरा और बहुत पुराना ताल्लुक है। पंजाबी की एक कहावत है, हमारे ससुर अक्सर सुनाते थे कि उत्तो उत्तो खाए जाओ, विचों विचों शोर पाए जाओ। मतलब ये एग्जैक्टली यही है इनकी सूरत हाल के। जब भी होता है हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, सारा ताल्लुक है, बहुत पैसे बनाए हैं हमारे जर्नल्स ने, ठीक है ना, और ये हकीकत है और ये तारीख में सारी चीजें मौजूद हैं।
دیکھیے ایک غلط آرمی چیف اگر سربراہ بن جائے تو پاکستان کو بڑا ہی گہرا نقصان پہنچتا ہے. اگر آپ کو یاد ہو ایوب خان جب اقتدار سے محروم ہونے لگے تو ان کو 3 جرنیلوں کی لسٹ بھیجی گئی کہ ان میں سے ایک منتخب کر لیں, تو انہوں نے جان بوجھ کر ایک ایسے جرنیل کا انتخاب کیا جس کے متعلق نواب کالا باغ ایک وہ ہوتے تھے, گورنر ہوتے تھے پنجاب کے, انہوں نے لکھ کے بھیجا یہ آدمی بڑا نکما ہے, شرابی, زنا پسند انسان ہے, تو اس کو نہ منتخب کیا جائے. لیکن انہوں نے جان بوجھ کے شاید قوم کو سزا دی کیونکہ قوم نے ان کو کتا کہا تھا, اس کی سزا دی انہوں نے اور انہوں نے اس کو منتخب کر لیا. اس سے کیا نقصان ہوا کہ دیکھیے جب غلط قوتیں, میں نے کہا نا, آپس میں مل جائیں. یحییٰ خان کو کیا چاہیے تھا؟ فروا موٹی خواتین, ٹھیک ہے نا, روح افزا, اور مجیب اور بھٹو کو کیا چاہیے تھا؟ اقتدار. تو سب نے اپنا کام کیا. بھٹو صاحب نے جلد سے خواہش تھی جلد سے جلد اقتدار مل جائے, ان کی خواہش تھی ہر رات ایک موٹی عورت کے ساتھ ان کی گزرے. تو اگر ان کی جگہ کوئی صاحب کردار جرنیل ہوتا جو پاکستان سے لائل ہوتا تو حالات بہت مختلف ہوتے. اس پہ ہم کبھی بات نہیں کرتے, صرف مجیب کو غدار کہہ دیتے ہیں اور بھٹو صاحب پہ الزام سچا ہے یہ کہ ان میں اقتدار جلد سے جلد حاصل کرنے کی خواہش تھی. لیکن جو کارنامہ اس آرمی چیف نے کیا تھا وہ تاریخ میں تو زندہ ہے, ہم اس سے سبق نہیں حاصل کرنا چاہتے, اپنی اس کو جو چھپا دینا چاہتے ہیں غلطیوں کو. یہ غلط ہوتی ہے, اپنی غلطیوں کو چھپانا بہت بڑی غلطی ہوتی ہے. اچھا خیر, اب یہ دیکھیے کہ اب اگر کوئی غلط جرنیل اس موقع پہ آ گیا جب پاکستان بالکل ایک ٹرننگ اس سے گزر رہا ہے وقت سے, تو بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے. میں اور آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ نواز شریف جب بھی کھیلتے ہیں تو وہ اپنی پسند کا ججز کو, جرنیل کو بہت کرپٹ کرنے میں ان کا بڑا ہاتھ ہے, ان بھائیوں کا, ٹھیک ہے نا. اور زرداری جو ہیں وہ بھی بادشاہ ہیں کرپشن کے اور لوگوں کو خراب کرنے کے. یہ سب دیکھیں نا, اتنے سال سے ان پہ اتنے مقدمات ہیں, ایک دن بھی جیل نہیں گئے, سب جرنیلوں سے ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے. یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ ہمارے آپ کے سامنے ہو رہا ہے. کیا ہم میں آپ میں اتنی ہمت نہیں کہ کھل کے اس کی تردید وہ کریں, کہ مذمت کریں کہ نہیں بھئی یہ غلط کر رہے ہو پاکستان کے ساتھ تم؟ ہمیں کرنا چاہیے. آخر میں یہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ پاکستان کے مفاد سینٹرڈ ہے, وہ پاکستان کو لے کے آگے بڑھنا چاہتا ہے, اور اس کی راہ میں یہ دونوں طبقات, ہر وہ شخص جو کرپٹ ہے وہ اس کی راہ میں رکاوٹ ہے. اور اب انہوں نے یہ کیا ہے کہ اپنی پاور سے میڈیا بھی اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے, جرنیلز نے بھی اور پولیٹیشین نے بھی, اور اس کے خلاف دن رات پروپیگنڈا جاری رکھتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ پاکستان کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم اس رنگ کو, اس کلٹ کو توڑیں, کہ یہ اگر یہ پارٹنرشپ ہو گئی کہ بھئی تم وہاں کھاؤ میں یہاں کھاؤں, تو پہلے تو کتنا تو کھا لیا, اب جان چھوڑ دو پاکستان کی. پیسہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس سے کبھی طبیعت نہیں بھرتی. تو یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم آگے بڑھیں, اس پیغام کو آگے بڑھائیں اور ان ذہنوں کو بدلیں. وہ ایک بڑی اچھی بات کہیں میں نے پڑھی تھی کہ ان کا نام یاد نہیں ہے, بات پوری یاد ہے, کہ ایک بڑے فلاسفر تھے, انہوں نے کہا تھا کہ پیراشوٹ اور انسانی دماغ صرف اس وقت کام کرتے ہیں جب ان کو کھولا جائے. اگر بغیر کھولے پیراشوٹ سے کود جاؤ گے تو کیا ہوگا؟ تو یہ وقت آ گیا ہے, عمران خان اس کوشش میں لگا ہوا ہے کہ اس قوم کے ذہن کو کھولا جائے, بتایا جائے کہ دیکھو تمہارے ساتھ اس نے یہ کیا ہے. اور ینگ جنریشن تیار ہے, ہر صورت میں تیار ہے, اس کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. ہم نے سارے زندگی جو ہے نا حالات کو بدلنے میں کوئی کردار نہیں کیا, سوائے اشعار پڑھنے کے, مرثیہ پڑھنے کے. حالات کا ہم نے کوئی کام نہیں کیا. لیکن اب دیکھیے, اب ایک ایماندار قیادت ملی ہے اور پوری فصل پک چکی ہے جوانوں کی, جو اس پورے سسٹم کو تاراج کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. ول اینڈ وش از دیر. اب ہماری باری ہے کہ ہم انہیں سپورٹ کریں. آپ اگر میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجئے, مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.